الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بزرگار محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت، ہر ایک ریاضت اور ہم سبھی کی بندگیوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال، سب سے بڑا کارنامہ، اور دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے۔ حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی جو آیت کریمہ پڑھ کر سنائی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ازدواجی زندگی کا ایک بڑا ہی اہم مقصد بیان کیا ہے۔ شادی شدہ جو زندگی ہوتی ہے ایک مرد اور عورت کی، اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث بن سکے، زندگی میں اطمینان لانے کا باعث بن سکے۔ میاں بیوی کا یہ جو رشتہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رشتے کو سکون کی بنیاد یا سکون کی وجہ قرار دیا، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم جو ہے اس سے سکون حاصل کر سکو۔ یہ جو سکون کی دولت کی بات ہے، میاں بیوی کو اپنی زندگی میں اس دولت کی حفاظت کرنی چاہیے، اور خیال ہمیشہ یہ رکھنا چاہیے
کہ شوہر بیوی کے حق میں اور بیوی شوہر کے حق میں جب تک سکون کا باعث بنے ہوئے ہیں، دونوں ایک دوسرے کا سہارا رہیں، ساتھ رہیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں. زندگی میں کبھی معاملات تلخی کی طرف اگر جائیں، ناراضگی کی طرف جائیں، زندگی میں کبھی اختلاف کی نوبت آ جائے، یا کسی بھی وجہ سے ایک دوسرے کے تئیں دل میں نفرت کا احساس اگر پیدا ہوتا ہے، تو پھر یہاں سے ایک بڑی ہی اہم بات کا اسلامی شریعت ہم اور آپ کو حکم دیتی ہے، جس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ناراضگی کے ان امحات میں اور نفرت کی اس کیفیت میں ہم انتقامی جذبے کی طرف نہ جائیں. میاں بیوی کا جو رشتہ ہے، اس رشتے کو ہتھیار بنا کر ایک دوسرے کے خلاف اپنے جو امکانات ہیں ان کا استعمال کر کے تکلیف دینے کا باعث نہ بنے. عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے سماج میں میاں بیوی کے رشتے کے حوالے سے جو غلطیاں رائج ہیں، اس سے پہلے یہ خطبہ جمعہ میں میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ مرد حضرات طلاق کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں عورتوں کے ساتھ زیادتی کی کئی شکلیں ہمارے سماج کے اندر رائج ہیں، پائی جاتی ہیں. لوگ عورتوں پہ ظلم کرنے کے لیے طلاق کو ایک ذریعہ بنا لیتے ہیں. آج اسی حوالے سے کچھ دوسری بڑی اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ دیکھیے، زندگی میں ضروری نہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہی چلے، میاں بیوی ہمیشہ ایک دوسرے سے خوش رہیں، رشتہ خوشگوار رہے ہمیشہ، یہ ضروری نہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان ناراضگی کے اسباب کچھ اتنے زیادہ شدید ہو جاتے ہیں کہ دل ایک دم نفرت کا گھر بن جاتا ہے. ایسی صورت میں اسلامی شریعت کی تعلیمات کیا ہیں ہمیں یاد رکھنا چاہیے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ یاد رکھو، ناراضگی کی حالت میں تمہارا غصہ تمہارے اپنے فیصلوں پہ اثر انداز نہیں ہونا چاہیے، تمہارے اندر کی نفرت تمہیں انتقام لینے والا نہیں بنانا چاہیے. تمہارے اندر کی جو ناراضگی ہے، اس ناراضگی کو، اپنی بھڑاس کو تم غلط طریقے سے نکالو یا سامنے والے کو تکلیف دے کے دور کرو. اسلامی شریعت تمہیں اس کی ہرگز ہرگز اجازت نہیں دیتی ہے، یہ بات تم اچھی طریقے سے یاد رکھو. حاضرین گرامی، قرآن مجید میں جب آپ پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ نے طلاق کے مسائل کا جہاں تذکرہ فرمایا ہے، وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مسئلہ یہ بھی بیان فرمایا کہ دیکھو، تم طلاق دیتے ہو، اگر طلاق دے رہے ہو، طلاق دینے کے بعد اگر اس کی عدت ختم ہو رہی ہے، اس خاتون کی عدت ختم ہو رہی ہے، عدت ختم ہونے سے پہلے تمہارا فیصلہ کلیئر رہنا چاہیے. اپنانا چاہتے ہو تو خوش دلی سے اسے واپس رجوع کر کے اپنی زندگی میں لے آؤ، اور اگر تمہارا ارادہ یہ ہے کہ میں اسے اپنی زندگی میں رکھنا نہیں چاہتا، آرام سے باعزت طریقے سے اسے آزاد کر دو، یعنی اسے اپنی عدت پوری کر کے آزاد ہو جانے دو. ایسی غلطی کبھی مت کرنا کہ ایک عورت کو تم نے طلاق دی اور طلاق دینے کے بعد جیسے ہی اس کی عدت ختم ہونے والی ہے تم رجوع کر لیتے ہو، پھر اس کے بعد ایک مدت تک اس سے کوئی تعلق نہیں رکھتے ہو، دوبارہ پھر طلاق دیتے ہو، پھر وہاں سے ایک نئی عدت کا آغاز ہوتا ہے، چلتا ہے، پھر جب اس کی عدت ختم ہونے والی ہو تو دوبارہ تم اس سے رجوع کر لو. کیوں؟ مقصد یہ ہے کہ اس خاتون کو لٹکا کے رکھیں، اٹکا کے رکھیں، وہ عورت معلق رہے، وہ عورت آزاد نہ ہونے پائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ظلم اور زیادتی سے منع فرمایا. اللہ نے فرمایا وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، جب تم عورتوں کو نکاح طلاق دو اور وہ اپنی مدت کو پہنچ رہی ہو تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا یا تو فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، یا تو ان کو اچھی طرح سے اپنے نکاح میں قبول کر لو، دوبارہ خوش دلی سے اپنا لو، اور سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، اچھے انداز میں ان کو آزاد کر دو. وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا، خیال رکھو ان کو نقصان پہنچانے کے مقصد سے انہیں اپنے نکاح میں روکنے والی غلطی مت کرنا، اس لیے کہ اگر تم نے ایسے کیا لتعتدوا، نتیجے میں تم ظالم بن جاؤ گے. ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ایسا کرنے والا آدمی اس عورت پر نہیں ظلم کر رہا ہے، اپنے آپ پر ظلم کر رہا ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ اگر کوئی کرتا ہے، ایسا کوئی کرتا ہے اسلامی شریعت کے احکام جاننے کے باوجود کہ ایک عورت کو نہ آزاد کرتا ہے نہ خوشی سے اپناتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو اس کی آیتوں کو مذاق بنا لینے والی بات. اسلامی شریعت نے یہ بات جو ہم اور آپ کو سکھائی اس بنیادی بات کو آپ کے سامنے ذکر کر کے میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اور آپ کے سماج میں وہ رشتے جو نباہ کے قابل نہیں رہ جاتے اکثر و بیشتر زندگی کا ناسور بن جاتے ہیں. بہت سارے ہمارے اپنے احباب متعلقین میں سے ایسے جاہل ہیں، ایسے گوار ہیں، ایسے ناسمجھ ہیں کہ اب وہ عورت سے انتقام کا راستہ بنا لیتے ہیں یا لڑکی لڑکے سے انتقام کا موقع اسے بنا لیتی. سب سے پہلی شکل جو اس کی آپ کو دیکھنے کو ملے گی وہ یہ ہے کہ لڑکا لڑکی کو اپنے والدین کے گھر بھیج دیتا ہے، ماں باپ کے گھر بھیج دیا، نہ اس کا نان و نفقہ دے رہا، بھیجا اسی نے ہے، نہ نان و نفقہ دیتا ہے، نہ لڑکی کو اپناتا ہے، نہ اس کا حق زوجیت دیتا ہے، نہ اس سے بات چیت کرتا ہے، نہ اس سے کوئی تعلق رکھتا ہے، اور نہ ہی اسے طلاق دیتا ہے، بیوی ہے تو اسے اپنا کر اس کے حقوق ادا بھی کرو اور اس کا حق پوری طریقے سے لینے کی بھی کوشش کرو. اور اگر تمہاری زندگی میں معاملہ اس مقام پہ پہنچ چکا ہے جہاں اس عورت کی تمہاری زندگی میں ضرورت نہیں ہے تو پھر تمہیں کرنا یہ چاہیے کہ اسے اپنے نکاح سے آزاد کر دو، اسے آزاد کر دو. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ لڑکا لڑکی کو ماں باپ کے گھر بھیج دے اور اس کے بعد بڑی شان سے گھومتا رہے. کتنے ایسے ظالم شوہر ہیں، کتنے ایسے افراد ہیں جو آپ کو ملیں گے وہ شرط کے طور پر کہتے ہیں دیکھتا ہوں کیا کر سکتی. وہ آدمی یہ سمجھتا ہے جب تک میں طلاق نہیں دوں گا یہ عورت آزاد نہیں ہوگی، میں طلاق بھی نہیں دوں گا، اپناؤں گا بھی نہیں. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایسا کرنا آپ کے لیے حرام ہے، ناجائز ہے. اور یہی رویہ، یہی سلوک لڑکیوں کی طرف سے لڑکوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، ظلم دو طرفہ ہوتا ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے شوہر سے کسی مسئلے پہ ناراض ہو گئی، اب لڑکی اپنی مرضی سے ماں باپ کے گھر چلے جاتی، اپنی مرضی سے ماں باپ کے گھر جا کے بیٹھی ہوئی ہے، نہ بلانے پہ آتی ہے نہ ہی خلا لے کے آزاد ہونا چاہتی ہے. دونوں کے دونوں معاملات نہیں، نہ خلا طلب کر کے آزاد ہو رہی ہے نہ شوہر کے بلانے پہ اس کے گھر جا رہی ہے. ایک طرح سے اس کو کہتے ہیں ذہنی طور پہ ٹارچر کرنا، ذہنی تکلیف سے دوچار کرنا، آدمی کو ذہنی طور پہ ہمیشہ پریشان رکھنا. اسلامی شریعت میں عورت کے لیے بھی اس کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ اس قسم کا کوئی رویہ اختیار کرے. سبحان اللہ، جس رشتے کو اللہ تعالیٰ نے سکون کا باعث قرار دیا، جس رشتے کی بنیاد یا مقصد اللہ تعالیٰ نے یہ متعین فرمایا کہ اس رشتے سے ایک دوسرے کی زندگی میں سکون آئے، یہ کیسی نادانی ہے کہ لوگ اسے ایک دوسرے کو پریشان کرنے، ایک دوسرے کو تکلیف دینے یا ایک دوسرے کو ستانے کا ذریعہ بنائے ہوئے. کتنی ایسی مثالیں آپ کو چاہیے، آج بھی آپ دیکھ لیے دو دو سال گزر جاتے ہیں، سال سال گزر جاتا ہے، چھ چھ ماہ گزر جاتے ہیں. اسلامی شریعت تو یہ کہتی ہے طلاق بھی اگر دیتا ہے تو زیادہ سے زیادہ 3 ماہ کی مدت میں اسے الگ ہو جانا ہے یا اپنا لینا ہے. طلاق اگر دے رہا ہے تو طلاق کی زیادہ سے زیادہ مدت یہ ہے کہ 3 ماہ، اس کے بعد یا تو اپنانا پڑے گا یا چھوڑنا پڑے گا. اور اگر ایلا کہتے ہیں قسم کھا لینا کہ میں اپنی بیویوں کے قریب نہیں جاؤں گا، اگر کوئی قسم بھی کھا لیتا ہے، اسلامی شریعت نے کہا لِلَّذِينَ يُؤْلُونَ مِن نِسَائِهِمْ تَرَبُّصُ أَرْبَعَةِ أَشْهُرُ، زیادہ سے زیادہ 4 مہینے تک وہ اس طرح رہ سکتا ہے. 4 مہینے کی مدت جیسے ہی ختم ہوگی یا تو اسے اپنے نکاح میں اپنانا پڑے گا یا اسے آزاد کرنا پڑے گا. آپ بتائیے جب اسلامی شریعت نے ایسے احکام میں یہ مدتیں متعین کی کہ 3 ماہ زیادہ سے زیادہ، 4 ماہ زیادہ سے زیادہ، تو پھر ناراضگی کی صورت میں لڑکے کا یا لڑکی کا ایک دوسرے کو باندھے رکھنا، معلق رکھنا، اٹکائے رکھنا کہ نہ آزاد ہو کر وہ اپنی زندگی کی فکر کرے، نہ زندگی میں خود اس کو اپنا کے سکون اپنا سکے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے. اور اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا کرنے والا کرنے والی حرام اور ناجائز کام کر رہی. جو ہمارے بھائی یا ہماری بہنیں 6-6 ماہ سے، 2-2 سال سے، بلکہ بسا اوقات تو تعجب بھی ہوتا ہے وراثت کے مسئلے میں یا عدت کے مسئلے میں لوگ آ کر یہ سوال پوچھتے ہیں، شادی بیاہ ہوئی، 20 سال سے دونوں الگ ہیں، نہ تو نکاح ختم کیا گیا یعنی خلا بھی نہیں ہوئی، طلاق بھی نہیں ہوا، دونوں الگ الگ ہیں 20-20 سال سے. سبحان اللہ، اسلامی شریعت میں اس قسم کی کوئی صورتحال اسلام نے نہیں سکھائی. رشتے نبھاؤ تو پورے
فرض سمجھ کر، ذمہ داری سمجھ کر، احترام کے ساتھ نبھاؤ، ورنہ پھر ایسی صورتوں سے بچو جو ایک دوسرے پہ ظلم کی شکلیں. ایک تو یہ صورت ہے جہاں ہم اور آپ ایک دوسرے کو معلق رکھ کے لٹکا کر دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. دوسری صورت جو ہمارے اور آپ کے سماج میں ایک دوسرے پر ظلم کی نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے سے ناراض، غلطی چاہے لڑکے کی ہو یا غلطی چاہے لڑکی کی ہو، بات اگر طلاق یا خلا تک جا رہی ہے تو ایک بڑی اہم بات یاد رکھنا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، ایمان والا جب جھگڑتا ہے تو جھگڑے میں بھی جھوٹ نہیں بولتا ہے، جب جھگڑتا ہے تو جھگڑے میں بھی گالی گلوچ نہیں کرتا ہے. اللہ کے نبی نے منافق کی یہ نشانی بیان فرمائی کہ منافق اذا خاصم فجر، جب وہ منافق جھگڑا کرتا ہے تو بدزبانی کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے. اور آج آپ یہ سمجھیں، اگر طلاق یا خلا کی نوبت آ رہی ہے، جس طرح باعزت طریقے سے نکاح کیا تھا، طلاق اور خلا کے مسئلے کو بھی اتنے ہی باعزت طریقے سے ختم کرنے کی کوشش کرو. ہمارے سماج میں اس کا تصور ہی نہیں. اگر طلاق اور خلا کی نوبت آ گئی، مان لیں لڑکا طلاق دے رہا ہے، اس لڑکی کے کردار پر اتنے الزامات دھرے جاتے ہیں، وہ جھوٹی ہے، وہ ایسی ہے، وہ ویسی ہے، وہ بدچلن ہے، اس کے اندر یہ خامی ہے، اس کے اندر یہ خامی، یہ خامی. لگتا یہ ہے کہ دنیا کی بدترین عورت یا بدترین لڑکی یہی ہے، ساری خرابیاں اس عورت کے اندر ڈھونڈ لی جاتی ہیں. یہ ظلم کی انتہا ہے اللہ کے بھائی. اور وہی مسئلہ اگر خلا کا ہے، لڑکی جدائی چاہتی ہے، تو پھر لڑکے پہ الزامات، اتہامات، لڑکے کے بارے میں جھوٹ سچ اتنا بولا جاتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ دنیا میں اس سے زیادہ برا کوئی آدمی نہیں. اور بسا اوقات انتہا اس وقت ہو جاتی ہے جب بعض خواتین کی طرف سے ایسے نوجوانوں یا ایسے مردوں کی مردانگی پہ سوال اٹھا دیتے. زندگی کے کئی سال گزرے لیکن اب اس کے بعد اس کی مردانگی پہ سوال. بھائیو، یہ ہمارے سماج کی سچائیاں ہیں، یاد رکھو. طلاق یا خلے کی نوبت آ رہی ہے، باعزت طریقے سے ایک دوسرے سے جدا ہونے کی کوشش کرو. لیکن اللہ نہ کرے اگر آپ کی زندگی کے اندر یہ نوبت آئی ہے کہ آپ الگ ہونا چاہ رہے، ہو نہیں پا رہے، تو آپ اس کے لیے جو قانونی ذریعہ ہو سکتا ہے وہ اپنائیں، لیکن ایک دوسرے کی کردار کشی سے بچیں کہ جھگڑے میں بدگوئی کرنا، بدزبانی کرنا، جھوٹ بولنا، یہ ہمارے اور آپ کے سماج کا نہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں منافقوں کا طرز عمل ہے. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، یہ منافق کی نشانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. آج آپ دیکھ لیجئے جو رشتے طلاق کے مسئلے پہ آتے ہیں، طلاق تو بعد میں ہوگی، اتنے باتیں ایک دوسرے پر کہی جاتی ہیں، خاندان خاندان کے حسب و نسب کو ناپ لیا جاتا ہے، ایک دوسرے کو ننگا کرنے، بدنام کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑا جاتا. سبحان اللہ، میں آپ کو بتاؤں، عرب کے ایک بدو کا بڑا حکمت بڑا واقعہ، بڑا ہی حکمت بھرا واقعہ ہے ایک عرب کے ایک بدو کا. اس بدو نے اپنی بیوی سے ناراضگی کی وجہ سے وہ اپنی بیوی کو طلاق دینے کا ارادہ کیا. ابھی طلاق نہیں دی، اس نے طلاق دینے کا ارادہ کیا. ایک آدمی آیا، آ کر پوچھنے لگا، بھائی سنا ہے کہ تم اپنی بیوی کو طلاق دینے کا ارادہ کرتے ہو، آخر کیا خرابی ہے اس کے اندر جس کی وجہ سے طلاق دینا چاہتے ہو؟ دیکھو، ہم ہوتے تو 10 جو خرابیاں ہیں وہ بتاتے، اور اللہ نہ کرے جو 10 نہیں ہیں وہ بھی لگا کے بتاتے، تاکہ ہم یہ ثابت کر سکیں کہ میں طلاق کا فیصلہ لے کے ظلم نہیں کر رہا ہوں. اس بدو سے پوچھا کہ تم بیوی کو طلاق دینا چاہتے ہو، کیا خرابی ہے؟ اس نے کہا، میں آپ کو کیوں بتاؤں، ابھی میں نے طلاق نہیں دی ہے میری اپنی بیوی کو، میری اپنی بیوی ہے، اگر اس کی خرابیاں گناؤں گا تو میری اپنی بیوی کی خرابیاں گناؤں گا نا، اپنے گھر کی خرابیاں باہر ڈالنے والی غلطی کروں گا نا، نہیں میں نہیں بتا سکتا تمہیں، بہرحال میں طلاق دینا چاہتا ہوں. طلاق دے دی اس نے. طلاق دینے کے بعد جو شاید اس خاتون سے نکاح کا ارادہ رکھتا ہو، ویسے کسی آدمی نے آ کر پوچھا، اب تو طلاق دے چکے ہو، اب تو طلاق دے چکے ہو، اب تو کم سے کم بتاؤ کیا خرابی اس عورت کے اندر جس کی وجہ سے تم اسے طلاق دے رہے ہو؟ کہا، طلاق دیا ہے لیکن ابھی عدت باقی ہے، کیا پتا میری رائے بدل جائے، میں دوبارہ اسے اپنے نکاح میں اپنا لوں، آج اس کی خرابی تمہارے سامنے بیان کر دوں، کل میں اسے اپنا لوں گا تو اپنے گھر کی عزت خود اچھالنے والا بن جاؤں گا نا، نہیں یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ عدت بھی گزر گئی، وہ عورت آزاد ہو گئی، یہ الگ ہو گیا. وہ آدمی پھر آیا،
وہ شادی کرنا چاہ رہا ہے، وہ پوچھنے لگا اچھا یہ بتاؤ، کم سے کم اتنا تو بتاؤ کہ وہ جو عورت جسے تم نے طلاق دے دی، اب تو الگ ہو گئی نا، اس کے اندر کیا خرابی تھی جس کی وجہ سے تم نے طلاق دی؟ اس آدمی نے جو بات کہی وہ بڑی پیاری بات ہے، اس نے کہا جب وہ میرے نکاح میں تھی، میں اس کے حقوق کا مالک تھا، تب میں نے اس کے حق میں زبان کھولنا جائز نہیں سمجھا، اب تو عدت سے آزاد ہونے کے بعد وہ ایک پرائی عورت ہے، اس پرائی عورت کے بارے میں اپنی زبان کھول کر میں کیوں اپنے آپ کو گنہگار کروں؟ تعلقات کو سنبھالنے نبھانے کا بھی اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے بندوں، یہ ایمان والوں کا کردار ہونا چاہیے کہ وہ بری میرے حق میں ہے، ہو سکتا ہے میں الگ ہو جاؤں گا، ہو سکتا ہے میں اپنی زندگی میں نہیں رکھوں گا، لیکن اس کا مطلب یہ تھوڑی اس کی کردار کشی کر کے اس قدر زیادہ بدنام کرنے کی کوشش کروں کہ میرے بعد پھر زندگی میں کسی کے نکاح میں نہ آنے پائے، زندگی میں پھر کسی نکاح میں نہ جانے پائے. اسلامی شریعت آپ کو ایسے ظلم سے منع کرتی ہے، جھگڑے میں بدزبانی کرنا، الزام تراشیاں کرنا، بدنام کرنے کی کوشش کرنا، یہ منافقوں کا طرز عمل ہے، مومنوں کا نہیں. شادی شدہ زندگی میں ہونے والی ان غلطیوں سے پرہیز کرنے کی کوشش کرو. بھائیو، ایک اور غلطی ہے جو ہمارے اور آپ کے سماج میں بکثرت دیکھنے کو ملتی ہے، وہ کیا ہے؟ لوگ کیا کرتے ہیں پتہ ہے؟ جیسے ہی کسی لڑکے کی طرف سے ظلم و زیادتی کی بات آئے یا لڑکی کی طرف سے ظلم و زیادتی کی بات آئے، اسلامی شریعت نے طریقہ یہ سکھایا دونوں طرف کے خاندان کے سمجھدار لوگ بیچ میں آ کے مسئلے کو سنبھالیں. ہمارے سماج میں اس کا کوئی وجود نہیں، سماج میں ہمارے اس کا کوئی وجود نہیں کہ قوم کے سمجھدار، خاندان کے سمجھدار یا کم سے کم علماء کے پاس بیٹھ کر مسئلے کو سمجھنے سمجھانے کی کوشش کریں، اس کا کوئی رجحان نہیں. ادھر ذرا سا ظلم ہوا، ادھر ذرا سی زیادتی ہوئی، چاہے لڑکے کی طرف سے ہو یا لڑکی کی طرف سے ہو، فوراً کوئی آدمی آتا ہے خاندان کا، وہ کہتا ہے ڈوری کیس کر دو، سیدھے ڈوری کیس کر دو، اس کو نہیں اس کے ماں باپ کو بھی کھینچ لو، نہیں صرف اس کے ماں باپ کو نہیں، اس کے ماں باپ کے ساتھ اس کے خاندان کے دوسرے لوگوں کو بھی کھینچ لو. کیوں؟ آپ اگر پوچھے نا کہتے ہیں انہوں نے کچھ غلط نہیں کیا، لیکن صرف اس پہ کیس کریں گے کہ تو یہ جھکے گا نہیں، اس کو جھکانے کے لیے اس کے ماں باپ کو بھی کھینچنا چاہیے، اس کے خاندان کے دیگر مرد و خواتین کو بھی کھینچنا چاہیے، لڑکی کے گھرانے والوں کی طرف سے لڑکے کے حق میں اس قسم کی زیادتی ہمارے سماج کا روز کا معاملہ. اللہ کے بندوں، آج آپ یہاں اتنے سارے بیٹھے ہیں، آپ خود اپنے اطراف و اکناف خاندان قبیلے میں دیکھ لو، ایسے کتنے موقع لوگ منہ پہ کہتے ہیں کہ نہیں ایسا تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پولیس سے صرف ڈرانے کے لیے اس پہ کیس کر رہے ہیں. سبحان اللہ، جھوٹ کا سہارا لے کر زندگی کے اتنے بڑے رشتے کو آپ سنبھالنا چاہتے ہیں. جس شوہر پہ ایسا کیس کریں گے اس کے دل میں نفرت پیدا ہوگی یا وہ آپ کو دوبارہ زندگی میں اپنانے کے قابل ہوگا کہ نہیں، یہ بھی تو آپ کو سوچنا چاہیے. ہمارے سماج میں یہ ڈوری کیس کا مسئلہ یا پھر یہ کہ گھر کے اندر جس کو کہتے ہیں گھریلو تشدد کا معاملہ، یہ جو ساری چیزیں کیس جھوٹ موٹ کے کیے جاتے ہیں، شکایتیں کی جاتی ہیں پولیس کے اندر، اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ یہ بھی ظلم کی ایک شکل ہے، یہ بھی ظلم کی ایک شکل ہے کہ آپ ناحق کسی پہ جا کے ایسا الزام لگائیں، ایسا کیس کریں، ایسی رپورٹ لکھائیں جس کی کوئی حقیقت نہیں، لیکن اس ازدواجی زندگی میں ہونے والے ظلموں میں سے ایک بڑی ہی واضح شکل ہے جو آج ہمارے سماج میں پائی جاتی. اور اسی کیس کے مسئلے سے جڑی ہوئی ایک بڑی بات آپ کو بتاتا ہوں. ہوتا یہ ہے کہ میاں بیوی کے اندر جھگڑا ہے، جھگڑا کس بات کا ہے؟ کسی مسئلے کو گھر کی کوئی بات ہو گئی، یا تو لڑکی نے زبان درازی کر دی، یا لڑکے نے پکڑ کر بیوی کو بے تحاشا پیٹ دیا، ظلم کیا، غلط کیا، لڑکی نے غلط کیا، لڑکے نے غلط کیا، جو بھی کیا. اب اس مسئلے کو اگر کورٹ کچہری تک لے جاتے ہیں تو کورٹ کچہری کے اندر کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے، وکیل کو بھی معلوم ہے کہ اگر یہ کیس جج کے سامنے جائے گا اور وہ یہ کہ شکایت یہ ہوگی کہ اس عورت نے زبان درازی کر دی، یا شکایت یہ ہوگی کہ مرد نے زیادہ پیٹ دیا، مار دیا، بے تحاشا پیٹ دیا عورت کو، تو پھر یہ کیس ہلکا پھلکا بنے گا. تو وکیل پہلے دن سے پڑھاتا ہے، لڑکا کیس کرے تو لڑکے کو پڑھاتا ہے، اور لڑکی کیس کرے تو لڑکی کو پڑھاتا ہے. کیا پڑھاتا ہے معلوم ہے؟ یہ صرف کیس کرو گے تو کیس اسٹرانگ نہیں ہوگا، مضبوط نہیں ہوگا، اس لیے تمہارا کیس بنانا پڑے گا. اور بناتا کیسا ہے؟
شروع کرتا ہے جھوٹ کی ابتدا وہاں سے. یہ لوگ جب رشتہ کرنے آئے تھے تو ہمارے باپ مجبور تھے, کمانے میں کم تھے, لیکن زبردستی کی کہ مجھے جو ہے ہم 50 لوگ آئیں گے, 100 لوگ آئیں گے, یہ یہ ڈش بننی چاہیے, فلاں کرنی چاہیے. منگنی میں 5 لاکھ روپیے کا خرچ کروایا, شادی بیاہ میں اتنے لاکھ روپیے کا خرچ کروایا, اتنا جہیز مانگا, اتنا مانگا. جھوٹ از اول تا آخر پورا کا پورا کیس, سارا کیس جھوٹ بنایا جاتا ہے. اور یہ بات وہ سارے لوگ جانتے جو اس قسم کے کسی بھی کیس کو قریب سے دیکھے ہو. ہمارے سامنے جو باتیں آتی ہیں, افسوس ہوتا ہے کہ مسلمان ہو کر کے اتنی بھی بے حسی, اتنی بھی بے حسی کہ آدمی جو ہے الزام بھی لگا رہا ہے جھوٹ, اور جھوٹ بھی اس انتہا تک کہ ایسے معلوم ہوتا ہے کہ دونوں طرف سے صرف ظلم ہی ظلم ہوا ہے. زندگی میں کبھی انہوں نے محبت کے کوئی پل دیکھے نہ ہو. لڑکے کی طرف سے بھی اس قسم کے کیس, لڑکی کی طرف سے بھی اس قسم کے کیس. اگر لڑکی کے حق میں معمولی شکایت کی جائے کچھ نہیں ہو سکتا, وکیل اسے سکھا کر دیتا ہے کیس ایسا کرو کہ یہ عورت بدچلن ہے, اس کے فلاں فلاں سے تعلقات ہیں, میں نے اس کو فون پہ کرتے بات کرتے دیکھا, یہ کرتے دیکھا, وہ جھوٹ از اول تا آخر سارا جھوٹ کا پلندہ بنا کر اسے سماج کے اندر کیس کی شکل میں پیش کیا جاتا ہے. اور آپ اگر وہ صرف فہرست پڑھ لینا, صرف اعتراضات یا الزامات کی فہرست پڑھ لیں, آپ پڑھ کر کہہ دیں گے اتنا سارا جھوٹ ادھر سے ادھر سے. اللہ کے بندو, اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ ایسے کیس کر کے ایک دوسرے کو تکلیف دینا, معلق رکھنا, لٹکائے رکھنا حرام اور ناجائز ہے آپ کے لیے. اسلامی شریعت کہتی ہے اپنے معاملات میں آپس میں مل بیٹھ کر حل کرنے کی کوشش کرو, اور اگر کوئی قاضی نہیں ہے شرعی طور پر فیصلہ کرنے تو کم سے کم ہمارے اپنے ملک کے حالات میں کسی معتبر عالم دین کو درمیان میں بٹھا کر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں جو فیصلہ ہو سکتا ہے اس کو راضی اور خوشی مان لو. قانونی طور پر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, لیکن اگر تم رضا مندی سے ماننا چاہو یقین مانو تمہارے بڑے سے بڑے جھگڑے کا حل کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کوئی بھی عالم دین آپ کے سامنے دے سکتا ہے. لیکن اس کا کوئی وجود ہمارے سماج میں نہیں. اس کے مقابلے میں ہمارے اور آپ کے سماج میں لوگ ایک دوسرے پہ کیس کرنا, جھوٹے الزام لگانا, اور بڑی لمبی کہانی ہمارے اور آپ کے سماج میں دیکھنے کو ملتی ہے. حاضرین گرامی قدر, میاں بیوی کے آپس میں شادی بیاہ کے معاملے میں جو ظلم کی شکلیں ہیں ان میں سے ایک اور شکل ہے. وہ شکل کیا ہے؟ اللہ نہ کرے میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جائے, یا بغیر جدائی طلاق یا خلا کے بغیر دونوں الگ رہنے لگیں, تو اب شوہر اپنی کوشش کرتا ہے, بیوی اپنی کوشش کرتی ہے کہ جو بچے ہیں وہ صرف میرے ہو کر رہ جائیں. بیوی کی اگر پرورش میں بچے ہیں, اس کے پاس اگر بچے ہیں, بیوی کوشش کرتی ہے کہ باپ کو دنیا کا ظالم اور انتہائی بدترین انسان ثابت کر کے خود اپنے بچوں کی نظر میں اس کی حیثیت گرا دے. اور اگر شوہر کے اختیار میں بچے آتے ہیں, شوہر کی کفالت میں دیے جاتے ہیں, تو شوہر پھر اپنی بیوی کو جو بچوں کی ماں ہے بچوں کی نظروں میں گرانے کی کوشش کرتا ہے. یاد رکھو, باپ باپ ہوتا ہے چاہے کتنا ہی گیا گزرا کیوں نہ, ماں ماں ہوتی ہے چاہے وہ کتنی ہی زیادہ گئی گزری کیوں نہ ہو. اور آپ کو زیادہ سے زیادہ شریعت مطہرہ کی روشنی میں حق کفالت ماں کو یا باپ کو دیا جائے گا. حالات کی تفصیلات کو دیکھ کر وہ فیصلہ ہوگا. حق کفالت باپ کو دیا جائے, یاد رکھو باپ کے لیے حرام ہے کہ وہ اس کے بچوں کو اپنی ماں سے جدا کر دے. اور اگر کسی وجہ سے بچے کو اگر ماں کے پاس چھوڑا گیا ہے یا بچوں کو ماں کی کفالت میں دیا گیا ہے, تو پھر یہ کوشش کرنا کہ وہ باپ سے مل نہ پائے, باپ دیکھ نہ پائے, باپ کو ولن بنا کے پیش کرنا, ظالم بنا کے پیش کرنا حرام ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يدخل الجنة قاطع, رشتوں کا کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا. ماں کے رشتے کو کاٹنے والا, باپ کے رشتے کو کاٹنے والا ظالم کبھی جنت میں نہیں جائے گا. لا يدخل الجنة قاطع, اہل علم نے کہا اس کی یہ واقعی سزا ہے کہ وہ جنت میں نہیں جائے گا, الا کہ اللہ تبارک و تعالی معاف کرے تو جا سکتا ہے, ورنہ اس کی سزا یہ ہے کہ وہ جنت میں کبھی نہیں جائے گا. بعض اہل علم اس حدیث کے مفہوم بیان کیا. حاضرین گرامی قدر, مسئلے کی نزاکت کو آپ سمجھیں. آپ باپ کی حیثیت سے اپنی بیوی کے بجائے اپنے پاس کفالت رکھ رہے ہیں, آپ کو ماں سے جدا کرنے کا حق نہیں. ماں کی حیثیت سے اگر آپ بچوں کو اپنی نگرانی میں رکھی ہیں, اپنی کفالت میں رکھی ہیں, تو پھر پرورش آپ کی ہے, لیکن باپ سے جدا کرنے کا آپ کو اختیار نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ واقعہ پیش آیا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ غلام اور لونڈی جو لائے گئے ان میں جب تقسیم ہوئی تو ایک چھوٹے بچے کو اس کے ماں سے الگ کر دیا گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ تنبیہ کرتے ہوئے یہ بات بیان فرمائی, کہا من فرق بین والدت و ولدها فرق اللہ بینه و بین احبته یوم القیامہ. اللہ کے نبی نے فرمایا جو آدمی کسی ماں اور اس کے بچے کو جدا کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اور اس کے چاہنے والوں کے درمیان قیامت میں جدائی اللہ تعالیٰ ڈال دے گا. اہل علم نے کہا اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں, ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ ایسے تفریق کرنے والے کو اس کے رشتہ دار محبوب جنت میں چلے جائیں گے لیکن اللہ اسے جہنم میں الگ ہی رکھے گا, اور بعض اہل علم نے کہا سزا یہ ملے گی کہ وہ سب ساتھ میں رہیں گے لیکن اللہ تعالیٰ ان کو ملائے گا نہیں, اپنے چہیتوں کو وہ دیکھ نہیں سکے گا قیامت کے دن, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ سزا اسے دی جائے گی. اہل علم نے حدیث کا یہ مطلب بیان کیا. یہی بات آپ یہ بات یاد رکھیں, اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا. صحابہ ایک سفر میں تھے. سفر میں یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ نے ایک گھونسلے سے اس کے پرندے کے انڈے اٹھا لیے اور جب انڈے اٹھا کر لے آئے تو وہ جو پرندہ ہے آیا اور پیچھے لشکر کے پیچھے آ کر منڈلانے لگا, سروں پہ منڈلانے لگا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اعجاز عطا فرمایا تھا کہ ان کی تکلیف یا ان کی پریشانی اللہ کے نبی سمجھ رہے تھے. اللہ کے نبی نے پوچھا کس نے اس سے اس کے بچے چھینے یا انڈے چھینے, یہ جو پرندہ اس پرندے کے بچے کس نے اس سے چھینے ہیں؟ صحابہ نے بتایا فلاں صاحب نے. اللہ کے نبی نے کہا ردوہ, واپس لوٹا دو وہ انڈے اس کے پاس. اسلامی شریعت اگر یہ سکھاتی ہے ایک پرندے سے اس کے انڈے یا اس کے بچے الگ نہیں کیے جا سکتے, تو بتاؤ یہ میاں بیوی کے آپسی جھگڑے میں, باپ اور ماں دونوں آپسی جھگڑے میں بچوں کو ماں سے یا باپ سے محروم کر دے, یہ کتنا بڑا ظلم ہے, آپ یاد رکھیں. ہاں ایک بات یہاں میں بتانا چاہوں گا, لوگ یہاں کیا کہتے ہیں پتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں ہم باپ سے الگ نہیں کرنا چاہتے لیکن باپ بڑا ظالم ہے, بڑا بدچلن ہے, غلط آدمی ہے, کہیں بچے باپ سے متاثر نہ ہو جائیں اس لیے ہم اس سے دور رکھنا چاہتے ہیں, یا ماں بری ہے, غلط کار ہے, ایسی ہے ویسی ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ماں کے اخلاق بچوں میں نہ پیدا ہو اس لیے ہم اس سے دور رکھنا چاہتے ہیں. دور تو آپ نے کر ہی لیا, جب آپ نے کفالت لے لی تو ماں سے آپ نے دور کر دیا, باپ سے آپ نے دور کر لیا, اب ملاقات کا حق بھی آپ چھین لیں اس کا حق اسلامی شریعت آپ کو نہیں دیتی. آپ جو کہتے ہیں نا باپ سے متاثر نہ ہو جائے, ماں سے متاثر نہ ہو جائے, اس کے لیے تو اسلامی شریعت نے کفالت کا مسئلہ رکھا. ماں اگر حق بچوں کے حق میں صحیح نہیں, باپ کے پاس کفالت کی بات کہی گئی, باپ اگر صحیح نہیں ماں کے حوالے بچوں کی کفالت کی گئی, اسلام نے اتنا جو حق کے کفالت کسی ایک کو دے دینے کا فیصلہ کر دیا یہ خود کافی ہے آپ کے لیے, اس سے زیادہ مزید آگے بڑھ کر پوری طرح قطع تعلق کروانے کی کوشش کرنا اس حجت کے ساتھ کہ باپ برا آدمی ہے, ماں بری عورت ہے, اسلامی شریعت آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتی. آپ اس مسئلے کو اچھی طریقے سے یاد رکھیں. حضرات گرامی قدر, ہمارے سماج میں میاں بیوی کے آپس میں ظلم کی بہت ساری شکلیں رائج, لیکن آج جو باتیں میں بنیادی طور پہ آپ کے سامنے نمایاں کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہیں طلاق یا خلع کی صورت میں وہ جو ظلم ایک دوسرے پہ کیا جاتا ہے, اس ظلم سے پاک ہونا چاہیے. ایک مسئلہ یاد رکھو, طلاق دینے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ لڑ جھگڑ کر ہی طلاق دو, طلاق دینے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عورت کو بدنام کر کے ہی طلاق دو, طلاق دینے کا یہ مطلب نہیں کہ پورے سماج میں خود کو جسٹیفائی کرنا یعنی اپنے آپ کو صحیح ثابت کر کے ہی طلاق دو. طلاق ایک ایسا مسئلہ ہے, آپ باعزت طریقے سے یہ کہہ سکتے ہیں بہرحال میرے اور میری بیوی کے درمیان نباہ نہ ہو سکا, غلط وہ تھی کہ میں تھا وہ اللہ جانتا ہے, بہرحال نباہ نہیں ہو سکا, ہم دونوں جدا ہو رہے ہیں. ایسے بھی طلاق ہو سکتی ہے. خلع لینے کے لیے یہ ضروری نہیں کہ شوہر کو سارے سماج میں ننگا کر کے ہی آپ خلع لیں, ضروری نہیں کہ شوہر کو تنگ کر کے, ستا کے, پولیس اسٹیشن بھیج کے, جیل بھیج کے, کورٹ کچہری کے چکر لگا کے اس کے بعد ہی خلع کروائیں, یہ سب ضروری نہیں. اگر نباہ کی کوئی صورت نہیں ہے تو پھر اسلامی شریعت کہتی ہے باعزت طریقے سے ایک دوسرے سے الگ ہو جاؤ, ظلم و زیادتی نہ کرو. لوگ یہ سوال کرتے ہیں وہ ہماری بچی پہ بہت ظلم کیا ہے, یا یہ سوال کرتے ہیں کہ اس لڑکی نے ہمارے لڑکے کو بہت ستایا ہے, ہم ایسے اسے کیسے جانے دے دیں؟ کیا دنیا ہی میں سارے فیصلے کر لو گے؟
دنیا ہی میں سارے فیصلے کر لوگے. یاد رکھو ایک مسئلہ, اس دنیا میں آدمی جب بدلہ لینے پہ آتا ہے بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ برابری پہ رک جائے. آدمی اس دنیا میں جب بدلہ لینے پہ آتا ہے بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ برابری پہ رک جائے. انسان کی طبیعت کے اندر جو انسان کے مزاج کے اندر کا حیوان ہے وہ جاگتا ہے تو انسان اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی بات کرتا ہے اور گالی کا جواب بات کا جواب سر پھوڑ کے دینا چاہتا ہے, اور نتیجے میں ہوتا یہ ہے جو پہلے مظلوم ہوتا ہے وہ بعد میں ظالم ہو جاتا ہے. آپ یہ کہتے ہیں ایسے ہی کیسے ہی جانے دیں گے, تو ٹھیک ہے آپ ایسے ہی جانے دینا نہیں چاہتے, لڑکے کو پریشان کرنا چاہتے ہیں, لڑکی کے گھر والوں کو پریشان کرنا چاہتے ہیں, لیکن کیا آپ کو اندازہ ہے جب آپ پہلے معاملہ کر رہے تھے آپ مظلوم تھے, لیکن جب آپ نے یہ کاروائیاں کی کروائی ہو سکتا ہے آپ ظالم ہو گئے اللہ تعالیٰ کے پاس. اس طرح خسرت دنیا والآخرہ, دنیا تو اجڑی ہی اجڑی, آخرت بھی اپنے ہاتھوں کیوں برباد کرنا چاہتے ہو, کیوں اپنی آخرت اپنے ہاتھوں سے تباہ کرنا چاہتے ہو. اللہ کے بندو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد رکھو, المستبانی ما قالا فعل البادی اسمهما ما لم يعتد المظلوم. دو گالی دینے والے آپس میں گالی گلوج اگر کرتے ہیں شروعات کرنے والے کو دونوں کا گناہ ملے گا, کب تک؟ جب تک جواب میں گالی دینے والا برابری پہ روکے, لیکن اگر جواب دینے والا حد سے آگے چلا جائے تو پھر اسلامی شریعت کہتی وہ ظالم ہو جاتا ہے, وہ ظالم ہو جاتا ہے. اور یہ جتنے معاملات ہیں جو کہتے ہیں ہم ایسے ہی کیسے چھوڑ دیں گے, ہم اسے برابر پریشان کر کے رہیں گے, کورٹ کچہری کے چکر لگوائیں گے, جیل کی ہوا کھلا کر رہیں گے, ایسا کرنے والے اکثر اپنے ایک بچے یا بچی کی زندگی تو برباد کر ہی رہے ہیں, ساتھ میں وہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس ظالم بنا رہے ہیں, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے پاس گنہگار بنا رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے پاس خود کو قابل گرفت بنا رہے ہیں. پکڑ اللہ تعالیٰ کی ان کی بھی ہو سکتی, یہ اپنے آپ کو اس درجے پہ لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. حاضرین گرامی قدر بات کو اور زیادہ طول نہیں دینا چاہتا, جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے سماج میں یہ جو شادی بیاہ کے مسائل ہیں, ان مسائل میں معاملات کو نپٹانے حل کرنے, جھگڑوں کو حل کرنے کے جو اسلامی شریعت کی تعلیمات ہیں ان سے ہم اس قدر زیادہ دور ہیں کہ ہماری اور آپ کی زندگی جاہلانہ طرز پہ چلتی, ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم جہالت پہ اتر آتے ہیں. اور اسلامی شریعت آپ کو یہ بتاتی ہے ایک مومن کا یہ طریقہ نہیں ہوتا, ایک مسلمان کا یہ طریقہ نہیں ہوتا. ہونا کیا چاہیے؟ آپ کے ہمارے جھگڑے اگر عدل و انصاف کے ساتھ حل کیے جائیں, اللہ تعالیٰ کے تقوی کی بنیاد پہ حل کیے جائیں, اور عام طور پر انسان خود اگر حل کرنا چاہے مشکل ہوتا ہے کہ انصاف کو برقرار رکھ پائے, تقوی کے تقاضوں کو پورا کر پائے, تو بہتر ہوگا کہ کسی علم والے تقوی والے یا سماج کے کسی ذمہ دار خاندان کے کسی ذمہ دار انسان کو بیچ میں آپ منصف بنا لیں, اور بنا کر اپنے فیصلوں کو نپٹائیں گے. اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے مسائل بھی آسانی سے حل ہو پائیں گے, اور آپ اللہ تعالیٰ کے پاس گنہگار ہونے سے بھی بچ جائیں گے. میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اسلامی شریعت کی ان تعلیمات اور باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. شادی بیاہ کے معاملات میں یہ جو ظلم اور زیادتی کی شکلیں ہیں ان شکلوں سے اللہ ہم سب کو بچنے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. ہم میں سے جو لوگ اس قسم کی زیادتیاں کر چکے ہیں یا اب بھی کر رہے ہیں انہیں اللہ تعالیٰ سچی توبہ نصیب فرمائے, اور انصاف کے ساتھ اور ہمدردی کے ساتھ معاملات کو ختم کر کے اس دنیا کے اندر ایک پرسکون زندگی اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے, جو لوگ انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے, جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ ان کو روزگار نصیب فرمائے, جو کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو آسان کر دے حل کر دے. اللہ تبارک و تعالی جو قرض دار ہیں ان کو قرض سے آزادی نصیب فرمائے, ہمارے جان مال عزت آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے, اور ان سب سے بڑھ کر اللہ تعالی دین و ایمان کی حفاظت نصیب فرمائے. ہم اور ہماری اگلی نسلوں کو اللہ تعالی کے دین پر اللہ تعالیٰ ثابت قدم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.